ہاں جی خواجہ نجیب بھائی جی، بھائی جی پاپا کو گلے ملتے ہوئے نجیب بھائی دیکھو یہ ہو رہے گا سارے سارے کاری کہتے ہیں جس کے ساتھ دادی پیدا یار بھائی میرا نیرو مبارک ہے کلیم بھائی دیکھو کو رہے ہاں اور ایک اور ایک اور سلام نور کلیم بھائی دیکھو اختیار خان دیکھو یار بھائی دا میں بھی اس سے رابطے میں تھا بھاگ رہا تھا دوڑ رہا تھا بیچارہ میں نے بھی